عکس میرا دوسرا شعری مجموعہ ہے جس میں صرف غزلیں شامل ہیں. اس سے پہلے ایک شعری مجموعہ 1982 میں نکلا تھا شرح آرزو, جس میں غزلیں اور نظمیں دونوں شامل تھی اور جس کو اردو اکیڈمی سے ایوارڈ بھی ملا تھا. عکس میں جو غزلیں شامل گئی ہیں اس میں خاص طور سے یہ خیال کیا گیا کہ انسانی جذبات کا احساس اس میں شامل ہے اور حالات حاضرہ کا بھی ذکر ہے اس میں, جو حالات ہمارے درمیان ہیں ان کا ذکر بھی ہے اور جو قدریں اور روایتیں ہیں انسانی وہ اس میں شامل ہیں. انہی کا خیال رکھ کر انہی کو اسی احساسات کا ترجمان ہے یہ اکثر.